अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज कुछ इस्लामाबाद की ख़बर और ज़्यादातर बलूचिस्तान में क्या हो रहा है। इस वक्त बलूचिस्तान में बड़े लोग परेशान हैं, मवासलाती निज़ाम दरहम-बरहम नहीं तो अपसेट ज़रूर है। कई मकामात पर धरने और एहतजाज हैं। लेकिन इसकी तफ़सीलात से पहले आइए देखते हैं कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और सेशंस कोर्ट में क्या हुआ, और ये कि पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान ने अडियाला जेल में सहाफ़ियों के साथ बातचीत की, उसका लुब-ए-लुबाब क्या है। इमरान खान ने अडियाला जेल में सहाफ़ियों के साथ गुफ्तगू में कहा कि पाक फ़ौज अपना नुमाइंदा मुकर्रर करे तो हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। हमने फ़ौज पर कभी इल्ज़ामात नहीं लगाए बल्कि तनकीद की है, और ये कि कोई भी शख्स या इदारा तनकीद से बालातर नहीं होना चाहिए। ये हर शख्स का फ़र्ज़ है, इख्तियार भी है और हक़ भी है। इमरान खान ने मज़ीद कहा कि महमूद खान अचकज़ई को पीटीआई ने मुज़ाकरात का मैंडेट दिया था। दूसरी तरफ से अभी तक कोई नाम सामने नहीं आया। अगर आता तो हम ज़रूर बात करते, क्योंकि हमें महमूद खान अचकज़ई पर पूरा भरोसा है। इस मौके पे इमरान खान ने एक बार फिर मुज़ाकरात के लिए अपनी 3 बुनियादी शराइत गिनवाईं। उन्होंने कहा कि पहला मुतालबा है कि चोरी किया गया मैंडेट वापस किया जाए। यानी अभी तक वो अपने फॉर्म 45 वाले बयानिए पे कायम हैं कि चोरीशुदा मैंडेट वापस होना चाहिए। मुज़ाकरात के लिए दूसरा मुतालबा गिरफ़्तार कारकुनान की रिहाई और मुकदमात का ख़ात्मा है। ज़ाहिर है बेशुमार मुकदमात तो सियासी बुनियादों पर बनाए गए थे, तो उनके ख़ात्मे से के मुतालबे से पार्टी कैसे पीछे हट सकती है। तीसरा मरहला मुल्क बचाने का है, जो शफ़ाफ़ इलेक्शन के बग़ैर मुमकिन नहीं है। अब इनसे इमरान खान की मुराद क्या है कि क्या वो 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन की बुनियाद पे ही आगे चलना चाहते हैं, या फिर नए इलेक्शन के लिए तैयारी पे आमादा हैं। अगर नए इलेक्शन की तैयारी पे आमादा हों तो वो फिर ज़ाहिर एक बहुत बड़ी एक एक्सरसाइज़ है, उसमें अखराजात बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हैं, और इसके साथ अगर नए इंतखाबात हो जाते हैं मौजूदा हालात में, तो इसका मतलब है कि जो माजी में गलत काम होते रहे उनके ऊपर वाइट वॉश कर दिया गया, चूना फेर दिया गया, मिट्टी डाल दी गई और आगे चल पड़े। तो 8 फरवरी में जो कुछ हुआ, जिसकी बुनियाद पे इस वक्त दुनिया भर में एक कंसेंसस हो चुका है कि इस इलेक्शन में बेपनाह धांधली की गई, फ्रॉड किया गया, वो फिर बयानिया जो है दम तोड़ जाएगा और उससे पार्टी की साख को अच्छा खासा नुकसान भी पहुंच सकता है। अब इसी दौरान इस्लामाबाद की एक सेशन कोर्ट ने पीटीआई के तर्जुमान रऊफ़ हसन और दीगर 9 अफराद को पार्टी की मुबैना रियासत मुखालिफ डिजिटल कैंपेन के मुकदमे में मज़ीद 14 दिन के जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया। अब इतवार की कार्रवाई के दौरान तफ्तीशी अफसर ने अदालत को बताया कि जी राहुल नामी हिंदुस्तानी साहब हैं, तो उनकी दावत पे ये उनके फराहम किए गए वीज़े पे ये बहरीन का दौरा कर रहे थे। तो फिर उस पर रऊफ़ हसन साहब ने कहा कि वो तो चूँकि थिंक टैंक की हैसियत में वो ट्रैवल करते रहते हैं और दुनिया भर के थिंक टैंक आपस में इस तरह के मुकालमत का सिलसिला, डायलॉग का सिलसिला जारी रखते हैं, तो इसमें क्या अनहोनी बात है। लेकिन इससे अंदाज़ा लगाइए क्वालिटी ऑफ इन्वेस्टिगेशन, क्वालिटी ऑफ इंफॉर्मेशन की, कि गैर ज़रूरी तौर पे उसमें भारत का एंगल लाया जा रहा है। लेकिन इस दौरान जो और एक अहम डेवलपमेंट थी, वो थी कि मिसिंग पर्सन्स के हवाले से केस था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और सॉफ्टवेयर इंजीनियर मोहम्मद फ़हीम की बाजियाबी की दरख्वास्त पर जस्टिस तारिक जहांगीरी ने कहा कि जबरी गुमशुदगी कमीशन अमल दरामद नहीं करवा सकता, तो प्रोडक्शन ऑर्डर फिर जारी करते ही क्यों है। उन्होंने कहा कि 2021 में प्रोडक्शन ऑर्डर जारी किया गया, लेकिन 2024 तक उस पर कुछ नहीं हो सका। इस मौके पर जस्टिस अरबाब ताहिर ने कहा कि जबरी गुमशुदगी कमीशन अपनी कोई कारकर्दगी भी तो बताए। जबरी गुमशुदगी कमीशन के पास गैर मामूली इख्तियारात मौजूद हैं, लेकिन उससे हुआ कुछ नहीं है। जस्टिस मोहसिन कियानी ने कहा कि जितने केसेस हैं ये जबरी गुमशुदगी कमीशन को भी डिसमिस करने के लिए काफ़ी हैं। ये केसेस दीगर इदारों को और उनके लिए बेसिकली एक मिसाल है कि अगर इनका कोई फ़ैसला नहीं निकलता, इसमें से कोई नतीजा नहीं निकल सकता अदालती या कमीशन के अहकामात के बावजूद, तो फिर
اس کا فائدہ کیا ہے؟ اب آتے ہیں بلوچستان کی طرف، کیونکہ وہاں بھی گزشتہ 3-4 روز سے جو ہو رہا ہے وہ اس کا تعلق بھی گمشدہ افراد سے ہے، جو زبردستی غائب ہوئے یا گمشدہ ہو چکے ہیں، جن کا اتا پتہ نہیں ہے۔ مستونگ گوادر میں ہونے والے احتجاج کا تعلق بنیادی طور پر لاپتہ افراد کے معاملے سے ہے۔ یہ ایک سیدھا سادہ سا معاملہ تھا، لاپتہ افراد کی بازیابی کے لیے احتجاج کا اعلان کیا گیا تھا بلوچ یکجہتی کمیٹی کی طرف سے، لیکن گوادر کی طرف مارچ کو روکنے کے لیے طاقت کے استعمال نے اسے حکام کے لیے ایک اور چیلنج میں تبدیل کر دیا۔ گوادر، مستونگ یا سریاب روڈ کے باہر احتجاج اور دھرنے میں شریک زیادہ تر خواتین یا مرد بنیادی طور پہ اپنے لاپتہ افراد کو تلاش کر رہے ہیں۔ اب جو ہائی ہینڈڈنس دکھائی اتھارٹیز نے، یعنی زور زبردستی کی، اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ مستونگ شہر میں دھرنا چوتھے روز بھی جاری رہا، اور عملاً بلوچستان کے کوئی 8 مختلف شہروں میں، کوئٹہ سمیت، جہاں پہ 4 مقامات پر دھرنے ہیں، تو یعنی بلوچستان کے 8 شہروں میں اور کوئٹہ میں متعدد اس وقت دھرنے اور احتجاج جاری ہیں۔ کئی علاقوں میں جیسے پنجگور، تربت وغیرہ ہے یا گوادر ہے، اکثر علاقوں میں بجلی نہیں ہے، انٹرنیٹ بنیادی طور پہ بند ہے یا ڈاؤن گریڈ کیا گیا ہے۔ ایک کسی صاحب نے بتایا کہ کوئٹہ تا سبی، کوئٹہ تا نوشکی کا راستہ، خوزدار کا راستہ، کلات کا راستہ، مستونگ، دالبندین، پنجگور، ہب، یہ تمام علاقے یا تو بند ہیں، ان پہ آمد و رفت بند ہے، یا پھر جگہ جگہ رکاوٹیں کھڑی ہیں۔ اب بلوچ یکجہتی کمیٹی کی آرگنائزر ڈاکٹر مارنگ بلوچ نے گوادر میں جو خطاب کیا، ان کا یہ دعویٰ ہے کہ کوئی 1 لاکھ سے زائد افراد کا یہ اجتماع تھا۔ اعداد و شمار سے قطع نظر اہم معاملہ یہ تھا کہ بلوچستان کے چپے چپے سے لوگ یہاں پہ پہنچے، تمام تر رکاوٹوں کے باوجود انہوں نے ناراضگی کا بھی اظہار کیا اور مطالبہ کیا کہ وہ ان کے جو بچے ہیں، نوجوان ہیں، وہ آخر کہاں ہیں۔ اب اس میں بڑی ایک عجیب سی صورتحال ہے۔ کئی روز سے میں دیکھ رہا تھا کہ اسلام آباد میں کسی کے کان پہ جوں نہیں رینگتی، مین سٹریم میڈیا میں ابھی بھی کوئی بہت زیادہ خبر نہیں ہے، سوائے ڈان اخبار کے کچھ نہ کچھ وہاں پہ معلومات آ جاتی ہیں، لیکن بحیثیت مجموعی بلوچ عوام کو بڑی بے بسی کا سامنا ہے۔ بلکہ ایک ہمارے یوٹیوب چینل پہ ہی ایک کسی بلوچ صاحب نے یہ لکھا کہ میں خود بلوچ ہوں، 2005-06 تک ہم نے خود پاکستان کے ساتھ محبت کرنی شروع کر دی تھی، لیکن معلوم نہیں کہ اس وقت جنرل پرویز مشرف کے ذہن میں کیا آیا کہ انہوں نے نواب اکبر بھٹی کے خلاف آپریشن کا حکم دیا، جس میں ان کی شہادت ہو گئی، اور اس کے بعد سے ہی پھر زبردستی لوگوں کو اغوا یا ان کو غائب کرنے کا عمل بھی شروع ہوا، جو آج تک جاری ہے۔ اور اس طرح ریاستی اداروں نے اپنے اور بلوچستان کے درمیان کافی فاصلے کھڑے کر دیے ہیں۔ تو چاہے وہ اسلام آباد ہے، پشاور ہے یا بلوچستان ہے، حالات اچھے نہیں ہیں۔ اب دعا ہم یہی کر سکتے ہیں کہ حالات میں کوئی بہتری ہو، بیٹر سینس پریویل کرے۔ اس موقع پہ مجھے ایک ہمارے دوست ہیں، انہوں نے نون میم راشد صاحب کی ایک نظم بھیجی تھی، اور اس کا بہت سارا اطلاق ہماری موجودہ صورتحال پہ ہوتا ہے، ان حالات پہ ہوتا ہے جو گزشتہ سال 9 مئی کو عمران خان کی گرفتاری اور بعد میں 5 اگست کو دوبارہ گرفتاری کے نتیجے میں پیدا ہوئے۔ کافی بے چینی ہے ملک بھر میں۔ تو نون میم راشد کی ایک بڑی مشہور نظم ہے، میں نے سوچا آپ کے ساتھ میں شیئر کر لیتا ہوں، کہ اس کا عنوان تھا کہ زندگی سے ڈرتے ہو، زندگی سے ڈرتے ہو، زندگی تو تم بھی ہو، زندگی تو ہم بھی ہیں، زندگی سے ڈرتے ہو، آدمی سے ڈرتے ہو۔ اور یہ میں ذرا اس میں تحریف کر رہا ہوں مختصر کر کے، تاکہ وقت کا معاملہ ہے، تاکہ زیادہ وقت اس میں صرف نہ ہو۔ تو آدمی سے ڈرتے ہو، جو ابھی نہیں آئی اس گھڑی سے ڈرتے ہو، اس گھڑی کی آمد کی آگہی سے ڈرتے ہو، پہلے بھی تو گزرے ہیں، اب اگر نہیں لب اگر نہیں ہلتے، ہاتھ جاگ اٹھتے ہیں، ہاتھ جاگ اٹھتے ہیں راہ کا نشان بن کر، نور کی زبان بن کر، ہاتھ بول اٹھتے ہیں صبح کی اذان بن کر، شہر کی فصیلوں پر دیو کا جو سایہ تھا پاک ہو گیا آخر،
تو یہ کیا انہوں نے عمران خان کے بارے میں لکھا تھا کہ جو جگہ جگہ بولے، ہر موضوع پہ بولے، ہر ادارے کے ہر شخص کے بارے میں بولے، اور لوگوں کا کہتے ہیں نا کہ وہ ہچکچاہٹ جو تھی، جھاکا جو تھا وہ ختم ہو گیا۔ تو یہ دوبارہ میں بول دیتا ہوں کہ شہر کی فصیلوں پر دیو کا جو سایہ تھا پاک ہو گیا آخر، رات کا لبادہ بھی چاک ہو گیا آخر، خاک ہو گیا آخر، اژدہا میں انسان سے فرد کی نوا آئی، ذات کی صدا آئی، راہ شوق میں جیسے راہرو کا خون لپکے، ایک نیا جنون لپکے، آدمی چھلک اٹھے، آدمی ہم سے، دیکھو شہر پھر بسے دیکھو، تم ابھی سے ڈرتے ہو۔ تو جناب یہ نون میم راشد کی نظم تھی، شاید ہمارے بہت سارے حالات پہ منطبق ہوتی ہے، اور امید یہ کرنی چاہیے کہ پاکستان کے حالات میں کوئی بہتری آئے۔ ہمارے جو بڑے ہیں وہ اپنے حکمت عملی پہ نظر ثانی کریں، جس کے نتیجے میں پاکستان کے عوام کو کچھ سکھ کا سانس لینے کا موقع ملے۔